साइड पे आ जा भाई, चलो तस्वीरें खींच लो साइड पे। बहरहाल उसके जवाब में उन्होंने बताया इन चीज़ों का नाम क्या है तो नहीं बता सके, तो लिहाजा अल्लाह ताला ने कहा कि आदम से कहा तो उन्होंने सारे नाम बता दिए।後ろのデモ隊が歩いてきませんよ。तो जिंदगी फजूल है はい、こっちこっちこっち。
雨でしょ。もう座ってるよ。いいよ。みんな集まって、みんな。ゆっくりゆっくり。終了。公園で一周するの。でももう一周やってる。全部まで来たよ。終了。大丈夫。じゃあここで。
じゃあこれからどうやって良くすればいいか。はい。じゃあそれは参加していいでしょ。はい。参加する人。来年。はい。すいません。じゃあこれから今日は何が足んなかったか、今日はどうやって楽しかったとか、選手さんが。あ、そう。何が足りなかった。うん。歩かなかった。それで。はい。あ、こんなにやって、あ、こんなにやって。いいや。あ、じゃあ。じゃあ、今日何の日だった？はい、はい、はい、はい、はい、はい、はい、はい。今の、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 لیکن بڑی معذرت کے ساتھ کہ آپ جلوس نکالیں، لیکن جس طرح آپ سلسلہ کرتے ہیں آئندہ سے شاید کوئی جلوس میں نہ آئے سر، ہم اپنے اپنے علاقے میں پھر جلوس نکالیں گے۔ آپ بالکل، آپ جس طریقے سے کرتے ہیں سلسلے، یہ بالکل غلط ہے۔ آپ ایک لائحہ عمل اختیار کریں اور لوگوں کو، جاپانیوں کو بتائیں، انہیں کیا پتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ جس طرح کئی ساتھیوں نے آپ سے کہا کہ جاپنیز میں پوسٹر ہونے چاہیے، جاپنیز میں جو ہے وہ ہونے چاہیے، بینر ہونے چاہیے، اور لوگوں کو پیس کا میسج دیا جائے، بجائے اس کے ہم نعرے لگائیں اور وہ سمجھے کہ پتہ نہیں یہ کس کا احتجاج کر رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں۔ تو ہمیں ایسا رئیس بھائی کرنا چاہیے، اور سب دوست جو ہیں وہ اول آخر درود پاک ایک طرف رکھنا چاہیے۔ راشد شرما صاحب نے کچھ یہ کر دیا کہ ہم نے یہ کر دیا، باقی یہ ہے کہ صرف پوسٹر اس کے تعلق ہے نا، سارا جو ہے لوگوں کو سب کرنا ہے، سب کو کرنا چاہیے۔ تصویر علی وات کرتا واب الرحیم سمے نہ واتا نہ افرا نہ ربا نہ بھائی۔ دیکھیں اس میں جو جس نے بھی جو کام کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو اجر اس کا عطا فرمائے، اس سب کو یہ کہ اجر فرمائے، اور جو کس کی غلطی اس کو اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ ہاں، الحمد رب العالمین، صلاۃ والسلام علی اشرف المرسلین علی وصحبہ اجمعین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.